किसी माशरे में कवानीन की पाबंदी, किसी भी मुल्क या माशरे में कवानीन की पाबंदी, इसके क्या समरात और इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसानात। कानून क्यों बनाए जाते हैं, कानून पर अमलदारी क्यों ज़रूरी है, इसका फ़ायदा डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली किसको पहुंचता है कानून की अमलदारी से, कानून की पाबंदी से। हर एक शख्स जहाँ कानून की पाबंदी का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं, यकीनन जहन में, दिल दिमाग में एक वसवसा सा आने लगता है कि कानून आवाम के लिए, मगर मावराए कानून खवास के लिए, यानी एक्स्ट्रा जो उनके पास वो कानून से बाला हैं। ख्वाब व गुमान में ये तसव्वुर चमकने लगता है कि कानून आवाम के लिए, जबकि अगर दुनिया की तारीख़ का हम मुताला करें, एक सरसरी सी अगर हम नज़र दौड़ाते हैं तो पता ये लगता है कि दुनिया आज जो तरक्की याफ्ता दुनिया है, तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, वहाँ पे भी कल ऐसा ही हुआ करता था कि कानून के मुख्तलिफ दर्जात, कानून के ऊपर अमलदारी के मुख्तलिफ लेवल्स हुआ करते थे। बड़ों के लिए अलग कानून, छोटों के लिए अलग कानून, बड़ों के लिए अलग किस्म की सज़ा, छोटों के लिए अलग किस्म की सज़ा। किसी भी मुल्क की तरक्की और तनज़्ज़ुली यानी डिक्लाइन एंड उरूज और ज़वाल का राज उस मुल्क के कवानीन पर है, कवानीन की पाबंदी में है। ममलकत खुदादाद जो अल्लाह ने हमें और आपको अता फरमाया है, ममलकत खुदादाद पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान हमारा और आपका प्यारा वतन है, मुल्क है, मस्कन है, और अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। देखिए, दो अलग चीज़ हो गई, एक हमारा एक रियासत है और उससे पहले हम मुसलमान हैं। हमारा मज़हब, हमारा दीन इस्लाम है। इस्लाम अल्लाह सुब्हानो तआला का बनाया हुआ, भेजा हुआ दीन है। इसमें निज़ाम है, निज़ाम ज़िंदगी, निज़ाम सियासत, निज़ाम इबादत, मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात इस्लाम हमें प्रोवाइड करता है, ज़ाब्ता मुकम्मल। जहाँ जहाँ हम दुनिया की तरक्की के साथ साथ जहाँ हम रुकते हैं, जैसे इंटरनेशनल क़वानीन, जैसे साइबर क्राइम, जैसे और जदीद टेक्नोलॉजी आज हम इस दुनिया में उससे इंजॉय कर रहे हैं। अगर उसकी वायलेशन हो तो क्या सज़ा या जज़ा है, क्या इनाम और सज़ा है, ये सारी चीज़ें हम कब हम इसे इंजॉय कर पाएंगे, जब उन नए क़वानीन पर इस्लाम की रोशनी में हम लेजिस्लेट करेंगे, कानून साज़ी करेंगे, तब हम भी अमन से रह पाएंगे, आप भी अमन से रह पाएंगे, मुल्क भी तरक्की करेगा और मुल्क में बसने वाले अक़वाम भी तरक्की करेंगे। हमारा मज़हब फॉर्चुनेटली दीन हमारा इस्लाम है। इस्लाम अल्लाह ताला का बनाया हुआ निज़ाम ज़िंदगी है, जिसकी पाबंदी हम पर हर लिहाज से लाज़मी है, फ़र्ज़ है। इस्लाम अमन और सलामती का पैगाम देता है, स्प्रेड करता है, हर ख़ास व आम को अमन की ज़मानत देता है इस्लाम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह सुब्हानो तआला का इरशाद मुबारक है कि तर्जुमा, अल्लाह की ज़मीन में फ़साद फैलाने वाले मत हो। ये ज़मीन, ये आसमान, इस आसमान ज़मीन के बीच जो कुछ है, ये सब अल्लाह की ज़मीन है। इस ज़मीन के ऊपर या इस खला में, मैं इंटरप्रेट कर रहा हूँ, या इस खला में फ़साद, फितना, बर्बरियत, बदअमनी, बददियानती, गुनाहों को मत फैलाओ। इस्लाम में सलामती का दर्स है। इस्लाम का मतलब टू सबमिट योर विल
to submit your will to Allah. اللہ کے آگے سر نگو تسلیم خم کرنے کا نام اسلام ہے. اپنی ضد، اپنی انا، اپنی تکبر، اپنی سوچ اگر اسلام سے ٹکرائے تو حکم ہے کہ اپنی سوچ کو چھوڑ دو اور رب کے بھیجے ہوئے قاعدے قانون کو اپنا لو. اور رب نے جو بھیجا اس کے سورس دو ہیں، اللہ کا قرآن اور نبی کا فرمان، اور ان دونوں پر عمل کر کے دکھایا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شاگرد صحابہ اکرام. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کہ زمین میں فساد پھیلانے والے مت بنو. اسلام میں سلامتی کا درس ہے اور پھر دین اسلام پر چلنے والا مسلمان کہلاتا ہے. اگر ہم دین اسلام پر چلیں گے تو ہم مسلمان کہلائیں گے، کہلانے کے حقدار ہیں. اور مسلمان جب کہلائیں گے تو اسلام کے تمام اصول، ضابطے، ہر لفظ ہو بہو ہمارے زندگی میں آنا چاہیے، بلکہ نظر آنا چاہیے. دین اسلام پر چلنے والا مسلمان کہلاتا ہے. یہ جو لفظ مسلمان ہے اس میں سلامتی کا درس ہے. جہاں کہیں مسلمان لفظ آئے گا اس کا مطلب سلامتی چاہنے والا، سلامتی میں رہنے والا، سلامتی کی دعائیں کرنے والا. السلام علیکم، سلامتی آپ پر ہو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، آپ پر بھی سلامتی ہو. تو یہ سلامتی کا درس دیتا ہے. اور جب دو مسلمان آپس میں ملاقات کرتے ہیں تو کیا ہم کہتے ہیں؟ السلام علیکم کہتے ہیں. چنانچہ روز روشن کی طرح یہ بات ثابت ہوا کہ اسلام امن اور سلامتی اور سکون کا دین ہے. اسلام کے دین کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر معاشرے، ہر قوم، ہر ملک کے کچھ قوانین، دنیاوی قوانین، ریاستی قوانین، حالات کے نتیجے میں جو قانون سازی کی جاتی ہے ان قوانین اور ضابطے ہوتے ہیں، بنائے جاتے ہیں. ملک دنیا کی ترقی کے ساتھ ساتھ، حالات کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ اس میں امینڈمنٹ کیے جاتے ہیں، قوانین میں ترمیم کیے جاتے ہیں تاکہ عوام کو سکون حاصل ہو اور ملک ترقی کرے. یہی دو چیز ہے. جس ملک میں، جس ریاست میں لوگ رہتے ہیں، بلکہ مخلوق خدا رہتے ہوں جس میں جانور بھی ہیں، ان کو سلامتی حاصل ہے، اسلامی نقطۂ نگاہ سے بھی اور دنیاوی نقطۂ نگاہ سے بھی. یہ ایک مثبت پہلو ہے. اور منفی پہلو یہ ہے کہ قرآن توڑنے اور اصول اور ضوابط کا احترام نہ کرنے سے افراتفری معاشرے میں پھیل جاتی ہے. قرآن توڑنے کا مطلب اپنے مقصد سے قرآن کو انٹرپریٹ کیا، اپنے مقصد سے توڑ مموڑ کر پیش کر دیا، یا ایک لفظ استعمال کیا اللہ غفور الرحیم ہے. یقیناً اللہ غفور الرحیم ہے، لیکن اللہ نے قرآن میں ہی بتایا جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اللہ نے اس دین میں ہمیں سمجھایا کہ یہ دنیا دارالعمل ہے. اس دنیا میں جو جیسا کرے گا وہ ویسا ہی پائے گا. آپ جس راستے میں چلیں گے اسی راستے کے راہی کہلائیں گے اور اسی راستے کے منزل تک پہنچیں گے. یہ مثبت ہے. اور منفی جو اس کی پہلو ہے، لوگ اس کو اپنے ذاتی مقصد میں استعمال کرنے لگتے ہیں. یہ اس کی منفی پہلو ہے. اس سے معاشرے میں افراتفری، انارکی، بددیانتی، بدامنی اور خلفشار پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں.
جن کی بنا پر نہ صرف افراد کا سکون تہو بالا ہو جاتا ہے جو رہنے والے لوگ ہیں، بلکہ انسان کے علاوہ تمام مخلوق افراتفری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ اپنے شہر میں دیکھیے، کوئی جانور کتا بلی جا رہا ہے، چھوٹے بڑے بھی پتھر لے کر اس پر نشانہ بازی کرتے ہیں۔ تو یہ اسلام کو نہ سمجھنے کی وجہ سے یہ منفی عمل، یہ شیطانی عمل ان سے ہوتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور حکومت میں، زمانے میں اسلامی معاشرے میں قانون کا کس قدر احترام کیا جاتا تھا، اس کی نہایت ہی عمدہ مثال شراب کی حرمت کے سلسلے میں دیکھنے میں آئی ہے۔ جو ہی شراب کی حرمت کا اعلان کرایا گیا، جو ہی شراب پر مدینہ میں پابندی کا اعلان ہوا، تو ہی صحابہ کرام نے اسی وقت جس کے ہاتھ میں جو کچھ تھا، کسی کے ہاتھ میں مے کا پیالہ، شراب کا کٹورا، کسی کوئی مٹکا میں لیا، کوئی یعنی جو جس حالت میں بھی شراب کا کسٹوڈین تھا، اس نے فوراً سمعنا و اطعنا، جہاں نبی کا حکم آیا براستہ قرآن، کیا کیا؟ اسی وقت اپنے شراب کے کاروبار کو ختم کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ مدینے کی گلیاں اس وقت شراب سے بھر گئی تھی، یوں لگا تھا شراب کا سیلاب آ گیا شہر میں۔ یہ ایمان کامل کی علامت ہے کہ جہاں صحیح سنا، جہاں سچ بات سنی، جہاں حق بات کان کو ملی، ہم نے فوراً اطاعت کی۔ یہ ہے مومنوں کی شان، مومنوں کی پہچان۔